بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں کے 92 نیوز. میں ہوں آپ کے ساتھ لبنہ چوہدری. بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ماڑی پور روڈ پر سولر پلیٹس کے گودام میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا, کولنگ کا عمل جاری ہے. میئر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ وہاب نے فائر بریگیڈ کے عملے اور افسران کو بہترین کارکردگی پر شاباش دی. فائر فائٹرز قوم کے ہیرو ہیں جو اپنی جان پر کھیل کر دوسروں کی جان و مال کو بچاتے ہیں. میئر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ وہاب, فائر بریگیڈ کی بہترین حکمت عملی کی وجہ سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. میئر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ وہاب, فائر بریگیڈ کی 10 گاڑیوں اور ایک باؤزر کی مدد سے آگ پر قابو پایا گیا. گودام میں کولنگ کا عمل مکمل ہونے تک عملہ اور افسران موقع پر موجود رہے. محکمہ فائر بریگیڈ کی بہترین حکمت عملی کے باعث آگ کو دوسرے گوداموں تک پھیلنے سے روکا گیا جو قابل تحسین ہے. یہ اے کلاس آگ تھی جس سے کالا دھواں اٹھتا ہے اور پینک پھیلتی ہے. ترجمان بلدیہ عظمیٰ کراچی. آگ بجھانے کے عمل میں چیف فائر آفیسر اشتیاق احمد اور ریسکیو کمانڈر محمد ہمایوں خان سمیت 50 سے زائد فائٹرز نے حصہ لیا.